السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مولانا میں نے ابھی بیان سنا, الحمدللہ بہت خوش ہوا. مولانا سجاد نعمانی صاحب دامت برکاتہم نے بھی اس کے اوپر روشنی ڈالی. افسوس کی بات ہے کہ پاکستان کے کسی عالم نے اس کے متعلق کچھ نہیں کہا, اور مجھے تکلیف اور بہت تکلیف تو اس بات کی ہوئی کہ مولانا طارق جمیل صاحب دامت برکاتہم جیسی شخصیت بھی وہاں پہنچی. عجیب, کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا کہ یہ کیا ہو رہا ہے. میری ہے کئی دنوں سے بہت پریشان ہوں. الحمدللہ مجھے تو یقین ہی تھا جس وقت شادی کا میں نے سنا, مجھے تو بالکل یقین ہی تھا کہ آپ ضرور اس کے اوپر روشنی ڈالیں گے. الحمدللہ آج مجھے بہت خوشی ہوئی. اللہ پاک آپ کو جزائے خیر دے اور آپ کو قوم کی رہبری کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اس زمانے میں حق بہت مشکل ہے مولانا, لیکن آپ جیسے لوگ ہیں تو ہم لوگ بھی بہت خوشحال ہیں, خوش ہیں کہ کوئی تو ہے کہنے والا. اللہ پاک جزائے خیر عطا فرمائے آپ کو. السلام علیکم.